يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. فقال الله تبارك وتعالى عز وجل في مقام آخر: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمين. ما إن مدحت محمدا بمقالتي ولكن مدحت مقالتي بمحمد. आज का 41वां सालाना जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूरानी जिसमें बर्फबारी के बावजूद मौसम की शिद्दत के बावजूद और रेड अलर्ट और वार्निंग के इश्यू होने के बावजूद जिस मोहब्बत के साथ और चाहत के साथ प्यारे आका मौला सरकार तो आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में उनकी चाहत और उल्फत में इस जिक्र बात में हाजिर हुए, ये इस बात का बैयन सबूत है
کے حالات، حوادث اور مشکلات، خواہ موسم کی ہوں یا زمانے کی ہوں، عاشقان مصطفیٰ کو اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرنے سے نہیں روک سکتے، اور اس سے بدتر حالات میں، شدید موسم میں بھی اہل محبت و عقیدت اپنے ایمان کی حرارت اور گرمی کے ساتھ یوں ہی ذکر پاک کی محفلیں سجاتے رہے ہیں، اور تاثر ہے قیامت امام اہل سنت کے انداز میں کہ دم میں دم تب جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے، دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے، سنتے جائیں گے، سناتے جائیں گے، اور آقا کے ذکر پاک کی محفلوں کو یوں ہی محبت کے ساتھ اور عقیدت کے ساتھ سجاتے جائیں گے۔ دعا کریں اس محفل کے بانی اور 41 سال پہلے اس سرزمین پر محبتوں کے چراغ روشن کرنے والے حضرت قبلہ صوفی باصفا صوفی محمد عبداللہ صاحب دعوت برکات ملالیہ اللہ انہیں اور دربار عالیہ کھنگول شریف کے جمیع وابستگان اور حضور زندہ پیر کے جمیع خلفاء عقیدت مند و اہل محبت اللہ